عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ۔ ناظرین السلام علیکم، میں آپ کا میزبان ڈار محمد رفیظ سہارا کشمیر اخبار خیر مقدم۔ ناظرین اس وقت ہم ڈسٹرکٹ گاندربل تحصیل کنگن صرف راؤ علاقے میں، جس وقت یہاں پر سید بستی جو محلہ ہے اس کا نام ہے۔ یہ ناظرین یہاں پر سید بستی میں اس وقت چرخہ چل رہا ہے، تقریباً 90 سال سے یہاں پر چل رہا ہے چرخہ، یہاں پر جو کشمیری میں اس کو اڑ گرچ ونان۔ ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ ایک بزرگ ہے یہاں پر جو 90 سال کا، اس کا نام ہے میر ولی، جو اسی کے نام سے یہاں پر مشہور ہے میر ولی کے نام سے۔ اور یہاں یہ تقریباً 90 سال سے یہاں پر چرخہ چل رہا ہے، کیونکہ اس کی خاندانی چرخہ ہے یہ۔ آئے ناظرین اس سے بات کرتے، اس کے خیالات جاننے کی کوشش کریں گے۔ چاچا آپ کا نام کیا ہے؟ میر ولی گجر بوکرا۔ آپ کہاں سے ہو؟ سید پتی سرفراؤ سے۔ چاچا آپ کب سے اس کام کر رہے ہو؟ ہم تو یہ کب سے کر رہے ہیں، ہم 1947 کے بعد میں۔ چاچا اگر ہم گھر کی بات کریں، گھر کا گزارا اس پہ چل رہا ہے کیا؟ نہیں جی، یہ تو جہاں پر مکی کم ہے، یہ جو گراٹ ہیں یہ بہت ہیں، تو مہینے میں کیا 30 دن ہیں۔ اب یہ 5 دن چلتا ہے 25 بیٹھتا ہے، 25 میں 10 چلتا ہے 20 بیٹھتا ہے، تو مکی کم ہے۔ مکی کا کسی دن ہم کو دن کو 2 کے جی آتا ہے، کسی دن 1.5 کے جی آ جاتا ہے، کسی دن نہ ہوگی کچھ بھی نہیں آتا ہے۔ آج 500 روپیہ 600 روپیہ دن کو مزدوری لیتے ہیں، ہم تو اسی پاؤ پر ہیں، تو 10-12 آدمی ہیں کھانے والے، تو لڑکا ہے وہ مزدوری کرتا ہے، یہ بیچ لڑا ملا کر ہم گزارا نبھاتے ہیں۔ آپ کے بچے اس کام سے کر رہے ہیں کیا کچھ؟ ایک بچہ ہے وہ یہ کام بھی کرتا ہے، جب خراب ہوگا تو کر لیتا ہے، تو باقی اور مزدوری کرتا ہے۔ چاچا اگر آپ مشینوں کی بات کریں، مشینوں کی وجہ سے اس کام کیا اس پر اثر پڑا ہے؟ مشین جو ہے، جو آٹے کی مشین ہے پاور کے اوپر، اس کو یہ بات ہے اصلی کہ جو گراٹ ہے یہ زندہ ہے، جیسا پودے لگاتے ہیں زمین میں اس کو پانی لگاتے ہیں وہ زندہ ہوتا ہے۔ انسان کا یہ حساب ہے، انسان کا بھی، انسان کی جو پیٹ ہے یہ زمین ہے، کھاتا پیتا ہے پانی اسی سے راس چڑھتی ہے، خون چڑھتا ہے، انسان زندہ رہتا ہے۔ ایسا یہ بھی نیچے سے پانی ہے، پانی کے اوپر اس کا آٹا اچھا ہے، شوگر والوں کو ہر ایک بیماری پر بھی اچھا ہے، اور ہے بھی اچھا، مشینوں کا خود شکر ہے۔ چاچا آپ ہی جاب ہے، آپ نے کب سے کام شروع کیا ہے؟ 1947 سے۔ تقریباً کی عمر کیا تھی؟ عمر اس وقت 15-16 سال تھی، ہم چھوٹے سے بابا کے ساتھ کرتا تھا میں کام۔ اچھا آپ صرف یہاں مکئی پیستے ہو یا چاول بھی؟ ہاں مکئی بھی پیستے ہیں، چاول بھی پیستے ہیں۔ زیادہ یہاں پر کیا چلتا ہے؟ ہاں زیادہ کیا چلتا ہے یہاں پر؟ یہاں پر مکی چلتی ہے۔ کیا ہمارے نوجوانوں کو اس کام سے آنا چاہیے؟ ہاں کام میں بالکل آنا چاہیے، کہ جو آج کے نوجوان ہیں ان کو بھی آنا چاہیے، خیال رکھنا چاہیے۔ یہی آج تو پڑھائی ہے، پڑھائی والے میں تو ان پڑھ ہوں، میں نے تو کچھ نہیں پڑھا، پڑھائی والوں کو بھی یہ سوچنا چاہیے، جیسا میں نے کہا کہ زمین کا پودے کا رس زمین سے پہنچتا ہے، خون انسان کو میدے سے پہنچتا ہے، انسان کا زمین میدا ہے نا، جو جس کو میدا بولتے ہیں اس سے پہنچتا ہے۔ ایسا نوجوانوں کو بھی سیکھنا چاہیے، کرنا چاہیے سب چیز۔ آپ اگر ہم سرکار کی بات کریں، سرکار کوئی آپ کو امداد کرتی ہے؟ آپ تو سرکار ہمیں دیتی ہے وہ 1000 روپیہ بورڈ فنڈس کا، اور کچھ نہیں؟ نہیں اور کچھ نہیں، اور یہاں کچھ نہیں ملتا ہے۔ چاچا آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا، شکریہ۔ اچھا شکریہ جناب آپ کا بھی۔ ہمارے ساتھ میر ولی صاحب، جس نے اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے، اس کا کہنا ہے یہ آٹا بہت ہی مزیدار ہے اور مشین کی وجہ سے ہمارے کام پر بہت برا اثر پڑا ہے۔ ناظرین دیجیے اجازت، میں آپ کا میزبان ڈار محمد، کیمرہ مین شاہ باسط۔